بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ۔ آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں ایک مکان جو کراچی میں فور سیل ہے۔ اگر آپ ایک کم بجٹ میں سستے مکان کی تلاش میں ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھنا، اور اگر آپ چینل میں نئے تو سبسکرائب کر لینا۔ میں پراپرٹی کی ایسی ہی ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں، اور اگر آپ بھی اپنی کسی پراپرٹی کو سیل کروانا چاہتے ہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جی تو دوستو، اس مکان کے پلاٹ کا سائز 40 اسکوائر یارڈ ہے۔ 40 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون نیا بنا ہوا مکان ہے، اور روڈ سے تقریباً 3 فٹ اونچا ہے، اور یہ حال ہی میں مکمل ہوا ہے۔ چھت اس مکان کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے، اور اس مکان میں ٹوٹل 3 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز، 2 کچن اور کامن بنے ہوئے ہیں۔ مکمل ٹائل ماربل والا یہ فرنش مکان ہے۔ اس مکان کے فلور، کچن، باتھ رومز سب ٹائل ماربل ہیں۔ بجلی، گیس، تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں، اور بجلی اور گیس کے میٹر لگے ہوئے ہیں، اور پانی کے لیے انڈر گراؤنڈ بڑا واٹر ٹینک بھی بنا ہوا ہے۔ ابھی اس مکان کا مالک پانی کے لیے ٹینکر استعمال کر رہے ہیں۔ آپ چاہیں تو اپنا بورنگ کنیکشن یا مین لائن سے پانی کا کنیکشن بھی لے سکتے ہیں۔ ایگریمنٹ اس کا سیل ایگریمنٹ پہ ہے، اور یہ لیز ہو سکتا ہے، جس کی قیمت خریدنے والے کو بیئر کرنی پڑے گی۔ خوبصورت اور ریڈی ٹو موو یہ مکان ہے۔ چھوٹی فیملی کے لیے یہ آئیڈیل ہے، اور 40 گز کے اس گراؤنڈ پلس ون ڈبل اسٹوری مکان کی لوکیشن کھوکھرا پار 3 نمبر نذیر ٹاؤن ہے، اور چوڑی گلی کا یہ مکان ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 32 لاکھ روپے ہے۔ ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔